أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. وہ جس کے لیے محفل کو لین سجی ہے، تیر دو صبری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ جس کے لیے محفل کو لین سجی ہے، تیر دو صبری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاشمی مکی مدنی العربی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے، مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے، احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے، مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے، اس پر ہی نظر اس پر ہی نظر ساری زمانے کی لگی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، اللہ کا فرمان لم نشرح لك صدرك، منصوب ہے جس سے ورفعنا لك ذکرك، اللہ کا فرمان لم نشرح لك صدرك، منصوب ہے جس سے ورفعنا لك ذکرك، جس ذات کا قرآن جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، مزمل یاسین و مدثر طه، کیا جان ہے القاب سے مولا نے پکارا، مزمل یاسین و مدثر طه، کیا جان ہے القاب سے مولا نے پکارا، کیا شان ہے اس کی
کیا شان ہے اس کی کہ جو امی لقبی ہے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے, وہ میرا نبی ان کا نبی سب کا نبی ہے, وہ سب کا نبی ہے.